حیثیت کے شان ہم قرآن کریم کی تلاوت کا سعادت کے لیے میں آواز دینا چاہوں گا ایسے قاری قرآن ماہر لسان قاری خوش الحان کو جن کو فن تلاوت قرآن کا کونا مشاق بھی کہا جا سکتا ہے، جو زبان کی حلاوت لہجے کی سوز و گداز اور حسین انداز کے زیر غم سے کانوں میں رس گولنے کا کام کرتا ہے، جن سے میری مراد جناب حضرت مولانا وقاری محمد اکمل صاحب دامت برکاتہ استاد شعبہ تجوید و قراءت مدرسہ خادم العلوم باہوالی ہے۔ میں حضرت والا کو اس شعر کے ساتھ دعوت دینا چاہوں گا، محفل کی ابتدا ہے قرآن مجید سے، محفل کی ابتدا ہے قرآن مجید سے، رحمت کے پھول برسے گے ذکر سعید سے، سناؤ نغمہ قرآن کے ہم بے دار ہو جائیں، سناؤ نغمہ قرآن کے ہم بے دار ہو جائیں، اندھیروں سے نکل کر صاحب انوار ہو جائیں۔ اور یوں بھی کہنا چاہوں گا، قرآن کی تلاوت کو آ آ ایمان کی تراوٹ کو آ، قرآن کی تلاوت کو آ آ ایمان کی تراوٹ کو آ آ دل کی نظافت کو آ آ محفل کی بدالت کو آ۔ حضرت قاری صاحب تشریف لائیں اور اس نورانی محفل میں قرآن فرما کر اس کی نوریات نورانیت میں مزید اضافہ فرمائیں۔ جناب قاری صاحب آپ کے لوگوں خصوصاً اہل بستی، آپ حضرت مختصر سی بات نہیں لکھنا ہوں آپ سے، ایسا تلاوت فرمائیں گے بھائی، بستی کے لوگوں کو شاید میری آواز پہنچ رہی ہوگی، یا تو مدرسے کے شہر میں ہیں برآمدوں میں، یا جہاں کھانا چل رہا ہے وہاں وہ کھانے کے نظر نہ لگے ہوئے ہیں، یا پھر سڑکوں کو گھوم رہے ہیں۔ آپ حضرات کے مشورے سے، آپ حضرات کی محنت اور کوششوں سے اور مہینوں کی محنت سے یہ پروگرام یہاں تک پہنچا ہے، اور آپ حضرات گھوم پھر کر کے گاؤں میں گلی گلیاروں میں اور یہاں یہ پنڈال، اتنا بڑا پنڈال لگا ہوا ہے آپ حضرات کا، یہ سب آپ حضرات کی محنتوں کی اور پسینے کی کمائی ہے۔ مہینوں سے مدرسے کے اساتذہ گاؤں کی مسجدوں میں، علاقے کی مسجدوں میں جا رہے ہیں، ابھی جلسہ شروع ہوا ہے، حضرت والا تشریف لائے تھے، کتنی بڑی بد نصیبی کی بات ہے ہم سب کی، بلکہ میں تو ان لوگوں کو کہوں گا جو شریک نہ ہو سکے۔ غصہ اس بات پر ہے کہ بھائی آپ حضرات یہاں گیٹ پہ کھڑے ہوئے ہیں، اللہ کے بندو ناظم صاحب آدھے گھنٹے سے بول رہے ہیں، مولانا سید محمود اسد مدنی تشریف لائے لے کے چلے گئے، اللہ کے بندو اتنا بڑا پنڈال لگا ہوا ہے، اتنا اچھا انتظام ہے، قالین پیچھے میں صاف ستھرے، آپ وہاں کھڑے ہوئے گیٹ پر، قرآن پاک کی تلاوت ہوگی، نعت پاک ہو رہی ہے، حضرت والا یعنی جو ہندوستان نہیں بلکہ پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کی فکر رکھتا ہے، فکر رکھتا ہے، ابھی جلسہ شروع نہیں ہوا اور ختم کرنے کا موقع بنا دیا، اتنے بڑے بڑے اکابرین تشریف فرما ہے، جمعیت علماء ہند کا جنرل سیکرٹری، پورے ہندوستان کے جنرل سیکرٹری کا تشریف فرما ہے آپ کی محبت میں، اور ہمارے بستی کے حضرات ہیں وہ گھروں سے نکلنے کو تیار نہیں۔ ارے بھائی اگر یہی بات ہے تو جلسہ بند کر دیا جائے گا، کوئی بات نہیں، اگر آپ کی یہی تمنا ہے اور یہی آپ چاہتے ہیں تو جلسہ بند کر دیں گے۔ بھائی میری آواز اگر پہنچ رہی ہے بستی میں، یا تو آپ حضرات تشریف لائے اپنے مدرسے کے جلسے میں، ابھی سب لوگ نہیں پہنچ پائے ہیں، اگر آپ حضرات اتنی کوشش بھی نہیں کر سکتے کہ اتنے بڑے بڑے اکابرین یہ تشریف فرما ہے جو کئی کئی سو کلو میٹر کا سفر طے کر کے آپ کے مدرسے میں پہنچے ہیں، کوئی اندازہ سے پوچھ سکتا، کوئی اندازہ سے کسی چیز کا،
مشین میں سب گھوم رہے ہیں, باہر شہروں میں گھوم رہے ہیں, کھیل بنا رکھا ہے. اللہ کے بندوں آپ کا جلسہ ہے, ہمارے مہمانوں نے محترم سے تشریف فرما ہے, علاقے سے آئے ہوئے مہمان نے تشریف فرما ہے. میں اپنی بستی کے لوگوں سے بہت ادب سے درخواست کروں گا, آپ تشریف لے آئے. حضرت مولانا علامہ زبیر عالم صاحب جامع الہدا مرادآباد سے تشریف کر چکے ہیں, وہ وہاں کے شیخ الحدیث ہیں اور وہاں کے وہ بڑے اہم ذمہ دار بھی ہیں. اتنی مشغولی کے باوجود بھی وہ تشریف کر چکے ہیں یہاں, بڑے بڑے مدارس کے ذمہ دار یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. میں پھر درخواست کروں اپنے بستی کے لوگوں سے, بہت جلد اپنے ضروریات سے فارغ ہو کر کے جلسہ گاہ تشریف لے آئے. فوراً روپیہ کو کھڑا ہونے کا ماحول بنا بنائے, براہ کرم میں ادب سے کہہ رہا ہوں. بہت آپ گیٹ خالی کر دیں, اندر آ جائیں, آپ اندر بیٹھ جائیں, بالکل صاف ستھرے قالین بچھے ہوئے ہیں یہاں. آپ حضرات کے مشورے سے جلسہ ہو رہا ہے, آپ حضرات کے پیسے سے جلسہ ہو رہا ہے, آپ حضرات کے مدرسے کا جلسہ ہو رہا ہے. اگر ہمیں ضرورت پڑے گی تو ہم گاؤں میں بھی جائیں گے, ہماری پوری ٹیم استادوں کی اور بچوں کی. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم گاؤں میں آئیں اور گھر گھر جا کر کے لوگوں کو اندر سے باہر نکالیں تو ہم اسی لیے بھی تیار ہیں, لیکن ہم جلسہ خراب نہیں ہونے دینے کے اپنا انشاءاللہ. یہ مہینوں کی محنت ہے, یہ مہینوں کی محنت ہے. آپ تمام حضرات سے میری درخواست ہے, برائے کرم سکون کا ماحول رکھیں اور راستوں میں, بازاروں میں اور مدرسے کے شہر وغیرہ میں بالکل وہ ماحول بنائے گھومنے پھرنے کا. جلسہ گاہ میں تشریف لے آئے, فارغ صاحب تلاوت فرما رہے ہیں, بیچ میں خود کو تمام چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلاوت کے تین اہم فائدے ہیں اور دو اہم آداب ہیں. نمبر ایک, تلاوت کرنے سے دل کا ذمہ دور ہوتا ہے. نمبر دو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں ترقی ہوتی ہے. نمبر تین, ہر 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 پر دس دس نیکیاں ملتی ہیں بلا سمجھے پڑھنے پر بھی. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ بلا سمجھے پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں تو وہ شخص بدتین ہے جائے گی. تلاوت کے دو اہم آداب میں, پڑھنے والا دل میں اختیار کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ہے پڑھ کر سنو کیسے پڑھتے ہیں. سننے والا دل میں اختیار کرے کہ اختم الحاکمین محسن حسن کا کلام پاک پڑھا جا رہا ہے, اس لیے انتہائی عظمت اور محبت کے ساتھ سننا چاہیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اتنی خاموشی ٹھیک نہیں ہے، خدا قرآن پڑھا جا رہا ہے،
ماشاءاللہ
ماشاءاللہ اللہم زد و زد